السلام علیکم دوستو، ٹیکنیکل زمان 77 چینل پر تمام ناظرین کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستو آج کی ویڈیو میں اس پسٹل کی ریویو دینے والے ہیں جو کہ سکرین پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، بریٹا 922 FS۔ بریٹا 922 FS ایک ایسی قسم کی پسٹل ہے جو کہ کافی پر اعتماد اور کارکردگی والی پسٹل ہے۔ اس کی قیمت اور ریویو دینے والے ہیں، لیکن دوستو کم عمر کے افراد جو ہے یہ ہماری ویڈیو سے دور رہیں، ہماری ویڈیو بچوں کے لیے نہیں ہے۔ تو دوستو یہ پسٹل کافی کارکردگی والی پسٹل ہے اور ہر کوئی اسے یوز کرنے کے بعد کافی زیادہ پسند کرتا ہے، کیونکہ اس پسٹل میں کمال ہی کچھ ایسا ہے، اس کے اورل بیرل ہر چیز کافی بہترین ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں اس پسٹل کی قیمت اگر آپ لوگ کو بتاتا چلوں تو قیمت میں تھوڑا مہنگا پسٹل ہے، لیکن دوستو پسٹل ہی کافی شاندار ہے۔ پسٹل کی قیمت آج کل مارکیٹ میں تقریباً 6 سے 6.5 لاکھ تک اسی کے درمیان میں آپ لوگ کو یہ پسٹل ملے گی، لیکن پسٹل ہر لحاظ سے انتہائی شاندار ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہمارے آج کی ویڈیو، اگر پسند آئیے تو لائک کمنٹ اور شیئر کریں، اور اگر چینل پر پہلی بار آ چکے ہیں تو چینل کو لازم سبسکرائب کریں۔ اور اب میں اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک خدا حافظ۔